انتہائی چھوٹی بہر کے چار مصرے حاضر خدمت ہیں. شہزادی کونین بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا کے حوالے سے نور کا آئینہ مصطفیٰ, نور کا آئینہ مصطفیٰ, نور کا آئینہ مصطفیٰ, اور اس کی جلا فاطمہ, اور اس کی جلا فاطمہ. اور تیسرا اور چوتھا مصرع بطور خاص حاضر خدمت ہے, اور اس کی جلا فاطمہ. نقطۂ با یقیناً علی, نقطۂ با یقیناً علی, اور مفہوم با فاطمہ, اور مفہوم با فاطمہ.